فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لا يجس التكريم. سامعين المكرم، میں ایک بار پھر آپ کی خدمت میں وہ گزارش کرنے آیا ہوں. شیڈول کے مطابق ملک پاکستان کے نامور عالم دین فضیلت الشیخ شیخ الحدیث والتفسیر عبدالعزیز نورسانی حفظہ اللہ ورعاه ومتعنا اللہ بطول حیاتی ان کا درس تھا. طبیعت کی ناسازی کی وجہ سے وہ یہ ذمہ داری نہیں نبھا سکے. اللہ عز و جل ہم کو مکمل صحت و عافیت سے نواز، مولا کریم انہیں پہلے سے بھی اچھی صحت عطا فرمائے، اور اللہ عز و جل ان کی جملہ کوششوں کو سبل آور بنائے، اور جہاں بھی رہیں اللہ عز و جل کی رحمت کے سائے تلے رہے. آپ بھی اپنے گاؤں دیہات شہر محلے بستی میں پروگرام سنواتے ہیں، اور سننے کو یہ ملتا ہے کہ آج کسی عالم سے وعدہ لیا تھا وہ نہیں آیا، تو جواب کیا ہوتا ہے؟ اب ساری زندگی اس کو بلانا نہیں، یہ طرح طرح کی باتیں، یہی تو تربیت ہے، یہی تو تربیت ہے. ہو سکتا ہے کہ جو پہنچ نہیں سکا وہ بیمار ہو، اس کو کوئی پریشانی آئے. ایک شخص نے اپنے دوست سے کہا کہ تم میرے پاس آنا، وہ نہیں آئے. انتظار کیا، پیغام بھیجنے کے بعد 8 دن تک غصے میں رہا کہ میں نے اس سے پوری زندگی بولنا ہی نہیں، لیکن پھر بھی صدر نہیں آیا. اسے گھر جا کے کہتا ہے کچھ سنا کے ہی اس سے تعلق توڑوں گا. جا کے دروازہ لٹکھٹایا، بتاؤ کہاں ہیں آپ کے ابو؟ تو ننھا سا بیٹا کہتا ہے انکل وہ تو 1 مہینہ پہلے اللہ کے پاس سے گئے. یہ 8 دن کی بات ہے. اگر مزاج ایسا ہی رہے تو تربیت کہاں سے آئے؟ سلف کی یہ حالت تھی کہ جب کوئی ایسا پہلو پیش آتا تو کہتے انی لالتمس لاخی 70 عذرا، میں 70 عذر خود سے تلاش کرتا ہوں. ہو سکتا ہے بیمار ہوں، ہو سکتا ہے کسی پریشانی میں، ہو سکتا ہے کوئی گاڑی کا مسئلہ بن گیا. اللہ تعالیٰ خیر فرمائے کہ یہ سفر کا نام مسئلہ بن گیا. 70 عذر خود تلاش کرتا دل کو پھر بھی اگر چین نہ آئے تو کیا کہتے ہیں؟ لعل له عذرا آخر لا اعرف، ہو سکتا ہے 70 سے زیادہ عذر جو ہے وہ ہوں جس کا مجھے علم نہیں ہے. تو میں اپنی گفتگو شروع کروں گا اس وعدے کے ساتھ، آپ بھی ایسا کیا کریں. لیکن میری بات کا کوئی نیگیٹو پہلو نہ لے، اس کا مطلب یہ ہے کہ وعدہ کر کے نہیں جانا چاہیے، ایسا نہیں ہے. پریویس ریکارڈ ہوتا ہے، وہ جنہوں نے ساری زندگی دین پہ لگائی، جنہوں نے کبھی وعدہ چھوڑا ہی نہیں، ان کے ریکارڈ چیک کریں، سابق ریکارڈ کا کیا ہے. تو یہ اپنے بھائیوں علماء بزرگوں کے حوالے سے حسن ظن، محبت، احترام، تکریم، ترجیح،
جب تک میرے اور آپ کے ذہن میں نہیں آئے گی اس وقت تک ہم ان کی باتوں سے سنارات نہیں چن سکتے. اسی زندگی میں کبھی بھی کسی عالم کے بارے میں کوئی بھی غلط کمنٹس پاس نہ کریں. امام ابن القیم رحمۃ اللہ علیہ کہا کرتے تھے دین آیا ہے دو جگہوں سے. کتنی جگہوں سے؟ مسجد سے, مسجد والے سے. کتنی جگہوں سے؟ مسجد اور مسجد والے سے. جو ان دونوں میں سے کسی ایک سے متنفر ہو جائے آدھے دین سے محروم, جو دونوں سے متنفر ہو جائے پورے دین سے محروم. لوگ کہتے ہیں کہ مسجد میں گیا تھا تو مسجد والوں نے چوری کر لی. نہیں سمجھو کہ چور اس دن مسجد میں آ گیا, مسجد والے چور نہیں. لوگ کہتے ہیں طالب علم نے چوری کر لی. نہیں چور نے طالب علم اختیار کر لی. یہ شعبہ جو ہے علم و معرفت اور دانش کا, اس کا آغاز تو محمد کریم نے کیا. یہ شعبہ ہوا نہیں. فوجی اللہ حفاظت فرمائے. اگر کوئی فوجی وردی میں جا کے اٹیک کرتا ہے ان پہ تو دہشت گرد ہوتا ہے, فوجی نہیں ہوتا. پولیس کی حفاظت فرمائے. اگر پولیس کی وردی میں جا کے کوئی پہ حملہ آور ہوتا ہے تو دہشت گرد ہوتا ہے, وہ انتظامیہ کا آدمی تھوڑا ہوتا ہے. تو اگر کوئی لبادہ اوڑھ لے طالب علم کو آگے جوتی چڑھاتا ہے تو طالب علم چور نہیں ہوتا. چور آج گلیے میں آ گیا طالب علم. تو یہ بات یاد رکھیے گا, زندگی میں آپ نے کسی عالم کے بارے میں کوئی بھی ایسا نہ زیبا لفظ نہیں بولنا. وعدہ ہے؟ کس کس کا وعدہ ہے؟ اس نے ذہن رکھیں گے سب سے. ہمارا وقت چونکہ 3:15 بجے ہے, پھر اذان ہو گی, 3:30 نماز پڑھیں گے شیڈول کے مطابق. میں شیخ کی نیابت کرتے ہوئے صرف دو باتیں آپ کے سامنے دیتا ہوں. ان کا موضوع تھا دعوت و تربیت کے سنہری اصول. دعوت جو انبیاء اور رسل کا مشن ہے, جو صحابہ کرام اور صالحین اور اتقیاء کا مشن ہے, بلکہ ہر اس انسان کا مشن ہے جس کی سچی محبت ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے, جس کے بارے میں اللہ جلال فرماتے ہیں قل هذه سبيلي ادعو الى الله على بصيره انا ومن اتبع. میرے محبوب آپ اپنی زبان اطہر سے اعلان کر دیجئے یہ ہے میرا راستہ. کون سا راستہ؟ ادعو الى الله. میں کسی فرقے, کسی تنظیم, کسی تحریک, کسی ذات, کسی شخصیت, کسی علاقے کی طرف نہیں بولا تھا, کسی خاص بیانیت کی طرف نہیں بولا تھا. میری دعوت کرو کیا ہے, میں مخلوق کو خالق سے جوڑنا چاہتا ہوں, اللہ کی طرف بولا تھا. اور یہ میری دعوت ویسے ہی نہیں ہے, علی بصیرہ سمجھ کر, سوچ کر, علی وجہ بصیرہ دلائل کی روشنی میں نے یہ منتج اختیار کیا ہے, یہ مشن اختیار کیا ہے, یہ راستہ اختیار کیا ہے. اور یہ راستہ صرف میرا نہیں ہے, ومن اتبعنی, یہ محمد کریم کا بھی راستہ ہے. اور جس جس نے سچی اتباع پیروی اور فرما برداری محمد مصطفیٰ کی کرنی ہے یہ اس کا بھی راستہ ہے. کاروان دعوت میں
داخل ہونے والوں کے لیے دو بنیادی اصول جس کے بغیر نہ تو کوئی عبادت قبول ہے نہ معامل باعث برکت ہوگا نہ کامیابی ملے گی بلکہ زندگی کے اوقات بھی ضائع مال بھی ضائع کوششیں بھی ضائع کون سے دو سنہری اصول ہیں جن کے بغیر کوئی عبادت اللہ کے ہاں قیمتی بنتی نہیں ہے جب تک یہ دو چیزیں نہ ہوں ایک ہے اخلاص دعوت رب کی رضا کے لیے اس لیے دعوت کا کام کرنا ہے میرا رب راضی اس لیے دعوت کا کام کرنا ہے کہ یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا لگایا ہوا پودا ہے اسی آبیاری کرنا میری دینی اور ایمانی ذمہ داری ہے اللہ کی رضا حاصل کرنے کا طریقہ کیا ہے اگر آپ اس لیے دعوت دینا چاہتے ہیں کہ لوگ کہیں کہ آپ کمال کا مقرر اور خطیب ہے واہ واہ بڑا نکتہ دان ہے یاد رکھنا یہ دعوت اس نظریے سے پیش کریں گے کوئی فائدہ نہیں ہوگا اگر بنیاد یہ ہوگی کہ لوگوں کو پتہ چلے کہ دائی کبیر ہے بڑی سی شہرت ہے کیا کمال کی باتیں کرتا ہے یاد رکھنا اس دعوت کے فوائد آپ کو نہیں ملیں گے ہو سکتا ہے سننے والوں کو بولا اس کا تو سمرا عطا کر دے لیکن دعوت دینے والا برباد ہو جائے کیونکہ اصول اور ضابطہ یہ ہے ان اللہ لا يقبل من العمل الا من كان له خالصا وابتغي به وجهه اللہ کے ہاں صرف وہ عمل قبول ہوتا ہے جو خالص اللہ کی رضا کے لیے کیا گھر سے نکلو سوچو میں کیوں جا رہا ہوں اس لیے کہ لوگ کہیں کہ ماشاء اللہ دین کے نکلا نہیں یا اللہ اللہم اصلح نیتی اللہم اخلص نیتی یا اللہ میری نیت کو خالص کر اللہم اتنی اسألک رضاک والجنہ اللہ میں صرف تیری رضا چاہتا ہوں اور جنت کا مطلب مولا کریم میری طاقت نہیں ہے میرے دل کو ہر قسم کے اس طرح کے شوائب سے پاک صاف کر اللہم اتنی اسألک الاخلاص والانابہ اللہ میں اخلاص کا سوال کرتا ہوں تیری طرف لوٹتا ہوں اللهم اني اعوذ بك ان اشرك بك شيئا وانا اعلم واستغفرك لما لا اعلم دعاء سيدنا عمر کے الفاظ یاد ہونے چاہیے اللهم اجعل عملي كله صالحا واجعله لوجهك خالصا ولا تجعل فيه لاحد نصيبا اللہ میرے سارے عمل نیک بنا دے اور میرے مالک اپنی رضا کے لیے خالص بنا دے کسی کا کوئی حصہ نہ رکھ دنیا میں کاروبار کرنے والے کاروباری پانچ روپے بھی چھوڑتے کہتے ہیں میرا حق ہے حدیث کہتی ہے جو اللہ کی رضا حاصل کرنے کے ساتھ کسی اور مقصد کو بھی سامنے رکھتا ہے اللہ قیامت کو فرمائیں گے توقتہ وشرکہ اور دوسری روایت میں آتا ہے فَلْيَطْلُبْ ثَوَابَهُ مِنْ عِنْدِ اگر کسی نے 99% بھی اللہ کے لیے کیا ہے 1% شہرت کے لیے یا واہ واہ کے لیے یا کسی اور مقصد کے لیے کیا ہے اللہ فرمائیں کہ میں نے اپنے 99% بھی چھوڑے جاؤ جس کے لیے کیا ہے اس سے آج جا کے اجر لے لو میرے پاس بچے جہاد اسلام کی کوہان ہے وزروت السلام ہی الجہاد اتنی عظیم بات
اللہ کے رسول سے سوال کیا گیا، اللہ کے رسول اگر کوئی جہاد کرے یرید الاجر والذکر، اجر بھی چاہتا ہے غازی بننے کا یا شہادت کا، لیکن یہ بھی خواہش لوگ کہیں گے بڑا بہادر ہے، تذکرے ہوں گے، میں لہو اسے کیا ملے گا؟ اللہ کے رسول نے فرمایا لا شیء له، علماء کرام تشریف فرمائے نکرہ نفی کے سیاق میں آ رہا ہے، والنکرہ تدل على العموم، اور نکرہ خود عموم پہ دلالت کرتا ہے، جو اجر کے ساتھ ساتھ شہرت بھی چاہتا ہے اس کو کچھ بھی نصیب نہیں ہوگا، جان بھی ہے مال بھی ہے اور کچھ بھی ہے، اخلاص، جب تک اخلاص نہیں ہے اس وقت تک کوئی عبادت کو داعیان حق کو ہر وقت محدثین کا اصول یاد رکھنا چاہیے، حدیث پڑھاتے تھے نا تو کتاب جہاں کھول کے پڑھانی وہاں لکھ کے رکھا ہوتا تھا الاخلاص، تاکہ جب کتاب پہ نظر پڑے فوراً یاد آئے میں کس کے لیے پڑھانے لگا، اخلاص جب ہوتا ہے پھر یہ جھگڑے نہیں ہوتے میرا نام اوپر ہے کہ نیچے ہے، بڑا ہے کہ چھوٹا ہے، میرے لقب آئے ہیں کہ نہیں، فلاں نے تو میری توہین کر دی، المخلص لا يطالب ولا يعاتب، مخلص نہ مطالبے کیا کرتا ہے اور نہ ہی اگر کوئی کمی بیشی اس کی حیثیت میں کر دے تو نہ ہی غصہ کیا کرتا ہے، کیونکہ وہ اللہ کے لیے کام کر رہا ہے۔ اس لیے یحیی بن معاذ سے کسی نے پوچھا کہ بڑی گہری فہم اللہ نے آپ کو عطا کی ہے، اخلاص کو دو چار لفظوں میں سمجھاؤ جو بھولے نہیں، کیا بتاؤں؟ الاخلاص، اخلاص ہے اللہ تطلب لعملك شاہدا غیر اللہ، دنیا کے اندر ہر وہ کام ریلائیبل ہوتا ہے جس کا کوئی گواہ ہو، اللہ کے ہاں سب سے ریلائیبل اور معیاری کام وہ ہوتا ہے جس کا گواہ صرف اللہ کی ذات ہو اور کوئی گواہ نہیں، دنیا کو بتانے کی کیا ضرورت ہے؟ جب میں کام ہی اللہ کے لیے کر رہا ہوں تو مجھے کیا فائدہ دنیا کی؟ اخلاص یہ سنہری اصول ہے، بنیادی اساسی، اگر اخلاص نہیں ہے ساری زندگی سجدے میں کو پڑا رہے کچھ نصیب نہیں ہو۔ دوسرا سنہری اصول یہ ہے کہ کوئی بھی عمل سنت کے مطابق ہوگا تو قبول ہوگا، کوئی اخلاص کا پہاڑ انسان ہے، سر کے بالوں سے لے کے پاؤں کے ناخنوں تک اخلاص اخلاص ہے، اگر اسے اللہ کے رسول کا طریقہ پسند نہیں ہے، سنت پسند نہیں ہے، آپ کی اداؤں سے محبت نہیں ہے، آپ کا طریقہ کار پسند نہیں ہے، تو ساری زندگی اخلاص کے ساتھ بھی محنت کرتا رہے اس کی کوئی بھی عبادت اللہ کے ہاں قبول نہیں۔ من عمل عملا لیس علیہ امرنا فہو رد، کوئی بھی دنیا کی شخصیت کوئی بھی چھوٹا یا بڑا عمل کرے اگر وہ سنت کے مطابق نہیں مردود، اور سیدنا حسن بصری فرمایا کرتے تھے السنہ کسفینہ نوح من رکبہا نجا ومن تخلف عنہا ہلک، وہ کشتی جو نوح علیہ السلام نے بنائی تھی اس میں بھی اللہ نے سبق رکھا، ایک ہستی نے کشتی بنائی کشتی بھی بچ گئی، کشتی والے بھی بچ گئے، سو بڑے بڑے اپنے آپ کو پھنے نہ سمجھنے والوں نے ٹائٹینک بنایا، ٹائٹینک بھی ڈوب گیا اور بنانے اور بیٹھنے میں
والے کے لوگ اللہ سے مقابلے. جس طرح نوح کی کشتی میں بیٹھنے والے بچے باقی سب غرق ہو گئے, سنت بھی کشتی نوح جیسی ہے جو سنت کے مطابق عمل کرے گا اس کا قبول ہوگا, باقی کسی انسان کا کوئی عمل قابل قبول نہیں ہوگا. اور کیسے پہچانیں گے کہ میرا عمل سنت کے مطابق ہے کہ نہیں؟ اس کے لیے آپ کو صرف چھ چیزیں یاد رکھنی ہیں. کتنی چیزیں؟ میں پھر ایک مرتبہ آپ کو زحمت دینا چاہوں گا, سنت کے مطابق عمل ہے کہ نہیں, اس کے لیے کتنے اصول یاد رکھنے ہیں؟ ان تكون العباده موافقه للشريعه في سببها. سب سے پہلے دیکھیے میں جو عبادت کر رہا ہوں شریعت کے سبب میں موافق ہے. ان تكون العباده موافقه للشريعه في جنسها. میں جو عبادت کر رہا ہوں شریعت نے جو جنس متعین کی ہے اس کے موافق ہے. ان تكون العبادت موافقه للشريعه في قدرها. میں جو عبادت کر رہا ہوں دو چار رکعتیں پڑھ رہا ہوں شریعت نے جو عدد مقرر کیا ہے یہ اس کے موافق ہے. ان تكون العبادت موافقه للشريعه في كيفيتها. میں نے جو عبادت کر رہا ہوں یہ شریعت کی طے شدہ کیفیات کے موافق ہے کہ نہیں؟ ان تكون العباده موافقه للشريعه في زمنها. جو وقت شریعت نے طے کیا ہے میں اس وقت میں عبادت کر رہا ہوں کہ نہیں؟ ان تكون العباده موافقه للشريعه في مكانها. جس جگہ پہ عبادت کا حکم شریعت نے دیا ہے میں اسی جگہ پہ کر رہا ہوں کہ کسی اور جگہ پہ کر رہا ہوں؟ پیچھے اصول سبب میرے ساتھ دہرائیے گا, سبب جنس مقدار کیفیت جگہ اور وقت. میں جب گھر سے نکلتا ہوں تو گھر سے نکلتے وقت مجھے دعا پڑھنی ہے, بسم اللہ توکلت علی اللہ ولا حول ولا قوۃ الا باللہ. میں اگر درود تنجینا پڑھوں گا تو یہ سنت ہوگی؟ سبب کیا ہے میں کیوں پڑھتا ہوں بسم اللہ توکلت علی اللہ؟ اللہ کے رسول نے حکم دیا. میں جب سفر سے واپس آؤں گا تو دو رکعتیں پڑھوں گا. اگر مسجد پہلے آ گئی ہے تو مسجد میں, اگر میں آ کے کہتا ہوں کہ نہیں نہیں جب تک میں آ کے کسی قبر میں نہیں جاتا تو میرا تو سفر قبول نہیں ہوگا. یہ دو رکعتیں میں نے کیوں پڑھی؟ سبب کیا ہے؟ اللہ کے رسول نے پڑھی. اور قبر پہ جانے کا سبب کیا ہے؟ شیطان کا مسلط. 29 یا 30 روزے جب مکمل ہوں گے اگلے دن میں عید الفطر پڑھوں گا. کیوں پڑھوں گا؟ اللہ کے رسول نے پڑھی. 10 ذی الحجہ ہوگی میں عید الاضحیٰ پڑھوں گا, قربانی کروں گا. کیوں؟ سبب موجود, اللہ کے رسول نے حکم بھی دیا پڑی بھی. اور اگر میں عید میلاد النبی مناؤں گا سبب کیا ہے؟ بولے کوئی سبب. میں 27 رجب کو جب کہوں گا کہ آج پتا کون سی رات ہے, آپ کو پتا کون سی رات؟ بولے شب معراج. اللہ کی رسول نے شب معراج منائی, سبب کیا؟ اور یہ کس نے کہا ہے کہ 27 رجب ہی تھی؟ جب تک سبب شریعت کا
آپ کی عبادت اس کے موافق نہیں ہے، وہ سنت کے مطابق نہیں. جس جنس کا تعین کیا ہے اس جنس کے مطابق عبادت ہو. قربانی کرنا عبادت ہے. گھوڑا صحابہ نے کھایا ہے، اسی صحابہ کہتے ہیں ایک نہیں 17 روایات کہ گھوڑے کو نحر بھی کیا جاتا ہے اور ذبح بھی کیا جاتا ہے. کھڑا کر کے جیسے اونٹ کو ذبح کرتے ہیں ویسے بھی ذبح کرنا جائز ہے، لٹھا کے بھی ذبح کرنا جائز ہے، لیکن قربانی میں کریں گے؟ ہرن بہت مزیدار ہے، قربانی میں کریں گے؟ 3-4 سال دیسی مرغا پال پال کے رکھا ہوا، قربانی میں کریں گے؟ کیوں نہیں کریں گے؟ کیونکہ شریعت نے جنس مقرر کر دی ہے. اور امام نووی فرماتے ہیں الاجماع انہ لا یجزئ فی الاضحیہ الا الابل والبقر والغنم. اجماع یہ ہے کہ یہ تو قربانی اونٹ کی ہوگی مذکر و مؤنث، یا گائے کی ہوگی مذکر و مؤنث، یا بھیڑ بکری کی ہوگی مذکر و مؤنث. ہرن کی قربانی سنت کے مطابق نہیں ہوگی. جنس کا تعین کر دیا شریعت نے، ایک مقدار طے کر دی ہے. آپ نے وضو کرنا ہے، 3 مرتبہ ہاتھوں کو دھویا جائے، 2-2 مرتبہ بھی دھو سکتے ہیں، 1-1 مرتبہ بھی. آپ 5 مرتبہ نہیں دھو سکتے. اگر آپ نے 5 مرتبہ دھویا تو شریعت نے تعداد کیا بیان کی ہے؟ 3 مرتبہ. جو زیادہ مرتبہ دھوئے گا فقط اعتدى واساء وظلم، اس نے زیادتی بھی کی، برائی بھی کی، ظلم بھی کیا. تعداد مقرر. اس لیے کچھ لوگ نہانے جاتے ہیں، امام مالک سے شخص نے پوچھا کہ میں نے 5 مشکیزے سر پہ بہائے ہیں، میرا ویسے غسل ہو گیا؟ کہتے ہیں آپ بھی تو غسل واجب ہی نہیں. کہتے وہ کیسے؟ کہتے دیوانوں اور پاگلوں پہ بھی غسل واجب ہوتا ہے، اور تم نے 5 مشکیزے ضائع کر دی. ابھی پوچھ رہے ہو کہ میرا غسل ہوا ہے کہ نہیں ہوا؟ بیٹھے ہیں وضو کر رہے ہیں، 10 مرتبہ دھو رہے ہیں. یہ بیمار ہے بیچارہ، اس کا علاج کروانا چاہیں. سنت یہ ہے، یہ تجاوز نہیں ہے. نماز ہی پڑھ رہے ہیں، فجر کی 2 رکھتے ہیں فرض، 4 پڑھ لے تو ٹھیک ہے. بولے تو صحیح یار، نماز تو ہے، سجدے رکوع اللہ کے سامنے. انھا لا ثالث لهما لمن يبغي السلامة في غد الفطر والاضحى وكل زيادة فيهما خروج عن سبيل محمد. اذا دو ہی ہیں، الفطر والاضحى، جن دو میں اضافہ کرے گا محمد کے دین کو چھوڑ کے اضافہ کر سکتا ہے. دین محمدی میں دو ہی ہے، عدد متعین ہو. عبادت کی کیفیت بھی متعین. اچھا ایک بندہ کہے کہ وضو ہی کرنا ہے، چلو بیٹھا ہوں پہلے پاؤں دھو لیتا ہوں پھر ہاتھ دھو لوں گا آخر میں منہ دھو لوں گا، وضو ہو جائے گا؟ یار وضو تو کیا ہے نا، یہ کیفیت اللہ کے رسول نے. اچھا نماز پڑھنی ہے تو میں ہاتھ ذرا پیچھے طرف رکھ لوں گا، تھکا ہوا ہوں نا بس سارا دن وہ کام کرتا رہا، ہو جائے گی نماز؟ بولیں نماز پڑھنی ہے، میں ہاتھوں کو کندھوں کے برابر نہیں میں کانوں کے اوپر لے جاؤں، ہو جائے گی نماز اس کی؟ کہ یہ سنت کے مطابق ہے. بولے کیفیت اللہ کی سنت طے کر دی ہے. تم نے ہاتھ دونوں گھٹنوں کے اوپر رکھنے ہیں، دونوں رانوں کے اوپر رکھنے ہیں، ایک گھٹنے کے اوپر ایک ران کے اوپر. تورو کیسے کرنا ہے؟ ہاتھ یہاں باندھنے، یہاں تک کھڑے کرنے، یہ آپ نے یوں پڑھنا ہے. ایک ایک چیز کی کیفیت جو ہے وہ اللہ کے رسول نے بیان کر دی ہے. ذکر جب کیا ہے اللہ کے رسول نے، اذان کہلوائی ہے تو اللہ اکبر سے شروع ہوتی ہے اذان، اسی کیفیت بھی بتائی ہے. لیکن اللہ اکبر سے پہلے اگر کوئی درود پڑھ لے تو نیکی کی بات ہی ہوگی نا. کیوں جی؟ کیوں اذان کہاں سے شروع ہوتی ہے؟
یہ تو حدیث نے بتایا کہ درود کہاں سے آئے؟ نیکی کا جھانسا دینا، فراڈ کرنا، دھوکہ دہی سے کام لیتے ہوئے کہنا نیکی ہے نا، یہ ابو بکر، یہ عمر و عثمان و علی کو تو نیکی یاد نہ آئی، تمہیں یاد آئی؟ آخری دو باتیں، آج کل ربیع ثانی ہے جی، بولے عبادت نے وقت کا بھی تعین کیا ہے، فجر کب پڑھیں گے، ظہر کب، عصر کب، مغرب عشاء کب، حج کب کیا جائے گا؟ اگر ایک بندہ کہتا ہے توبہ توبہ، میں نا کرونا سے پہلے کیا تھا، حج پہ بڑی بھیڑ تھی، میں نے نا اب سوچا ہے سکون سے محرم سفر ربیع الاول میں جا کے حج کروں گا، مزدلفہ بھی خالی ہوگا، منا بھی خالی ہوگا، ٹھاٹ سے عرفات میں اکیلے پنکھے لگا کے سوئیں گے، ہو جائے گا حج اس کا؟ اس کا وقت متعین ہے، الحج الشہر معلومات، شوال، ذوالقعدہ، ذوالحجہ کے پہلے ایام، ان میں حج ہوتا ہے، محرم سفر میں نہیں ہوتا، عید الفطر رمضان کے بعد ہوتی ہے، دوسری عید الحجہ میں ہوتی ہے، تیسری کہاں سے آئی، اس کا وقت کہاں لکھا ہے؟ جب تک شریعت نے یہ وقت طے کیا ہے اس کے مطابق عبادت نہیں ہے، کہ سنت کے مطابق عبادت نہیں ہے، اگر سنت کے مطابق نہیں ہے تو قبول نہیں ہے. آخری بات، شریعت نے جگہ بھی متعین کی ہے، عمرہ اور حج کہاں ہوتا ہے؟ بولے کہتے بھائی ہمارے پاس اتنا پیسہ نہیں ہے، ہم تو سات چکر لگائے گا، سندھ میں ایک جگہ بنی ہوئی ہے تو حج ہی کرنا ہے نا، تو وہاں اس کا ماڈل بنا کے سات چکر لگاؤں گا تو حج ہو جائے گا؟ ہو جائے گا؟ دنیا کے کسی خطے میں 55 سال 6 مہینے آپ نماز پڑھتے ہیں، جتنا اجر آپ کو نصیب ہوگا ایک نماز بیت اللہ میں پڑھتے ہیں اس کا اجر 55 سال 6 مہینوں کی نمازوں سے زیادہ ہوگا. لیکن آج لوگ کیا کہتے ہیں؟ یہ تو آگئی حدیث، کیونکہ اللہ کے رسول نے فرمایا وہ صلات کے مسجد الحرام افضل من 100,000 صلاة فیما سواہ. یہ تو آگئی حدیث، جو کہے کہ ڈائمنڈ میں نماز پڑھیں گے تو 50 کروڑ کا اجر ملے گا، یہ کہاں لکھا ہے؟ سمجھیے، آپ کی عبادت وہ قبول ہوگی جس کا سبب شریعت کے موافق ہے، جس کی جن شریعت کے موافق ہے، جس کی تعداد اور مقدار شریعت کے موافق ہے، جس کی کیفیت جو ہے شریعت کے موافق ہے، جس کا وقت، جس کی جگہ بھی شریعت کے موافق ہے. اگر یہ 6 اصولوں پہ آپ کی عبادت پوری نہیں اترتی، مت دھوکہ دیجیے گا اپنے آپ کو، یہ نہ عبادت ہے اور نہ ہی اللہ کے ہاں قابل قبول ہے. اللہ عز و جلال ہمیں قرآن و سنت کے مطابق عمل کی توفیق عطا فرمائے اور زندگی کے آخری رمق تک کتاب و سنت کی روشنی میں عمل کرنے کی توفیق دے، اور قیامت کے جنت میں ہمیں جمع فرمائے. وآخر دعوانا الحمد لله.